اللہ والے بھی عجیب ہوتے ہیں یہ تو حقیقتوں کے نقیب ہوتے ہیں ذکر و فکر کی کثرت سے اپنے رب کے بڑے قریب ہوتے ہیں موت آ کر بھی ان کو نہیں آتی یہ تو موت کے بھی حبیب ہوتے ہیں بسم اللہ جی موت کے بھی حبیب ہوتے ہیں اور بادشاہ کرتے ہیں ان کے در کی غلامی میں کیسے کہہ دوں یہ ولی غریب ہوتے ہیں ہزاروں سلطنتیں آئیں ہزاروں بادشاہ بدلے نہ بدلی ہے نہ بدلے گی حکومت میرے داتا کی اسی لیے اسی انداز میں ہونی سی لفظوں کے ساتھ میں دعوت خطاب دے رہا ہوں انتہائی دل نشین انداز کے ہاں میں واجب الاحترام خطیب ذیشان واضح خوش الحان خطیب ابن خطیب علامہ ابن علامہ واضح بن نذیر حضور کی اللہ حضرت العلام حضرت علامہ سب زادہ قبلہ قاضی محمد محمد احمد حسین رضوی آپ کریمہ کا کے دیوانوں کو آج کی سلسلہ مقدس کی تقریب سعید میں اپنے منفوذات سے نوازیں گے ہر بندہ بیٹھ کے بازو لے رہا کے پکارے تاج نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعرہ تکبیر جدہ بازو سلامت بازو چو بدر نعرہ جواب دو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحریر نعرہ حیدری پتا لگے اسی اہل سنت و جماعت ناسا خارجیاں ناسا رافضیاں اعلی حضرت مجدد دیر و مجدد امام مولانا شاہ محمد اللہ فاضل بلیش رحمت اللہ علیہ وسلم عرض کر دے مدینے والی عبد حاضر والی یا سنے عبد حاضر شہر والی یا سرور کا ہوں سرور کا ہوں کہ مدینے دے تاجدار نے فرمایا فرمایا ہاں عائشہ اے جنے تارے چمکنے دے نا بے اینیاں نیکیاں میرے غلام عمر فاروق دیا ہے فاروق دیا ہے استعمالی عمر یا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ جاتی دا حق کے اسی اخبارہ پڑھ کے قیدہ نہیں بنایا اسی اینا بزرگاں دے قدمہ جمعہ کے قیدہ بنایا جس آستانے تو فیض یافتہ ہنوانے کو معمولی بندے نہیں رہے اگر جلی مکی کی بڑی توجہ نہ سنے دے اس آستانے تو فیض پان والے معمولی بندے نہیں رہے اس آستانے تو فیض پانے والے کوئی
پیر سید جلالی علی شاہ بخشیا اس آستانے تو فیض پانے والے کوئی امیر ملت محدث علی پوری بن گیا او جنہ دے آستانے تو فیض لین والے ولی بن گئے غوث بن گئے قطب بن گئے معمولی آستانہ نہیں اگے میرے برادر فرماندے سن نہ پے کہ ہر بندے نے اپنے اپنے برتن دے مطابق فیض لینا اللہ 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 او جڑے پیچھے گٹھا چ بیٹھے میرے واسطے نہیں مدینے دے تاجدار ویندے نے تے میں دعا کر لگا جڑا پڑھے اسے سال مدینے مال دی حاضری نصیب ہو جائے صدا وسیدہ رسول اللہ کے دیوانوں کے سینوں میں گونجنے والا نام میری مراد محترم بھائی محمد